جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے قرآن مقدس میں یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا ہے, اس میں ادنا سا بلا جھجک ہم اسے, بلا چوچرا ہم اسے قبول کر لیں. نعم, ولابد من الانقیاد, لابد من العمل بمقتضى لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ کے شرط میں سے انقیاد ہے, یعنی اطاعت کرنا ہے جس طرح سے اللہ کے نبی نے ہمیں فرمایا ہے. نعم, ولابد من المحبہ, ان يحب اللہ ولا يحب احد مع اللہ او يحب احد اكثر من حب اللہ سبحانہ وتعالی. لا الہ الا اللہ کے شروط میں ایک محبت بھی ہے, یعنی اللہ کی عبادت کرے اللہ سے محبت کرتے وقت, اور کسی بھی شخص کو اللہ تبارک تعالیٰ کے محبت کے برابر محبت کا درجہ اسے نہ دے. نعم, وكذلك من شروط لا الہ الا اللہ الكفر بما يعبد من دون اللہ. لا الہ الا اللہ کے شرط میں سے یہ ہے کہ آپ تمام اس چیز کا انکار کرتے ہیں جو اللہ کے علاوہ کی لوگ عبادت کرتے ہیں. نعم, اذن لابد من تحقیق هذه الشروط حتى تنفع لا الہ الا اللہ. ضروری ہے کہ لا الہ الا اللہ کے اندر پڑھنے والے کے اندر یہ آٹھوں شرطیں پائی جائیں تاکہ یہ لا الہ الا اللہ ہمیں فائدہ پہنچائے. نعم, ايضا الشرك ينقسم الى قسمين. شرک کی دو قسمیں ہیں, شرک اکبر وشرك اصغر. شرك اكبر ایک قسم اور دوسرا شرك اصغر. اذا مات الانسان نسال الله العافيه والسلام على الشرك الاكبر فهو مخلد خلود ابدي في النار. اگر کوئی شخص شرک اکبر کرتے ہوئے مر گیا تو ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. واذا مات على الشرك الاصغر يعذب بقدر شركه ثم يدخل الجنه. لیکن اگر کوئی شرک اصغر کرتے ہوئے مرا تو اسے عذاب دیا جائے گا جتنا وہ شرک کیا ہے. انواع المحرمات او اقسام المحرمات اربعه. حرام کردہ چیزوں کی چار قسمیں ہیں. صغائر, صغیرہ چھوٹی چیزیں. واعلى من الصغائر الكبائر, صغیرہ سے بڑا کبیرہ ہے بڑا ہے. واعلى من الكبائر الشرك الاصغر, اور کبائر سے بھی بڑا شرك اصغر ہے. واعلى من الشرك الاصغر الشرك الاكبر, اور شرك اصغر سے بڑا شرك اكبر ہے. على اي اعتبار لابد ان نحذر من هذه المحرمات. لہذا ہمیں چاہیے کہ ان حرام کردہ چاروں اقسام سے جو ہے بچیں. نعم, اذا تاب الانسان في وقت تقبل فيه التوبه من الشرك سواء كان اكبر او اصغر تاب الله عليه. اگر کوئی شخص توبہ اللہ سے کر لیتا ہے جب تک اسے توبہ کی اجازت ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جو ہے اس کی توبہ کو قبول کر لے گا. وَيُغْلَقْ بَابَ التَّوْبَةِ اِذَا طَلَعَتِ الشَّمْسِ مِنْ مَغْرِبِهَا, اور توبے کا دروازہ بند ہو جائے گا جب سورج جو ہے مغرب سے طلوع ہونے لگے گا. او اِذَا غَرَّ حَضَرَتْهُ الْوَفَاةِ, یا اس کا ایک بالکل جان کنی کا عالم آ جائے یعنی موت آ جائے بالکل قریب, تب جو ہے وہ اس کا توبہ قبول نہیں ہوگا. فالانسان يتعلم التوحيد حتى يعمل به ويتعلم الشرك حتى لا يقع فيه ويستغفر الله سبحانه وتعالى ويتوب اليه. لہذا ضروری ہے مسلمانوں پر کہ ہم اللہ توحید کو جانیں تاکہ اس کے مطابق ہم عمل کریں, اور شرک کو بھی جانیں تاکہ ہم اس سے بچیں. امثله على الشرك الاكبر, مثال شرک اکبر کی مثال. نعم, دعاء اي عباده لغير الله شرك اكبر, كمن صلى صام حج لغير الله. کوئی بھی عبادت چاہے نماز ہو روزہ ہو یا کوئی بھی چیز ہو اگر اللہ کے علاوہ سے کیا مانگا جائے یا کیا جائے اللہ کے علاوہ کے لیے تو یہ شرک اکبر ہے. یطوف حول القبور, یا قبروں کا طواف کرنا. یذبح للجن, یذبح لاصحاب القبور, قبر والوں کے لیے یا جن کے لیے جو ہے ذبح کرنا. دعاء غير الله فيما لا يقدر عليه الا الله, اللہ کے علاوہ سے دعا مانگنا جس کا قادر صرف اللہ ہے. یخاف من غیر اللہ کخوف من اللہ, اللہ کے علاوہ سے جو ہے خوف کھائے ڈرے جس طرح سے اللہ سے ڈرا جاتا ہے. یسجد لغیر اللہ, اللہ کے علاوہ کے لیے سجدہ کریں. نعم,